أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. محترم حاضرين وناظرين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا ہم نے کبھی غور کیا کہ ہمارے معاشرے کا مزاج کیوں بگڑتا ہے یا کیوں بگڑتے جا رہا ہے؟ افراد کو آپس میں ایک دوسرے سے شکایت کیوں ہیں اور معاشرتی ناہمواریاں کیوں پیدا ہو رہی ہیں؟ اگر ہم غور کریں قرآن و حدیث کی روشنی میں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آج ہر شخص صرف اپنے نفع و نقصان کی فکر میں ہیں، خود غرضی کا دور دورہ ہیں، ایک دوسرے کے حقوق بھلا دیے گئے ہیں. جب تک یہ صورتحال نہیں بدلتی اور تمام حقداروں کے حقوق صحیح معنوں میں ادا نہیں کیے جاتے اور تمام حقداروں کے حقوق کی ادائیگی کا احساس بیدار نہیں ہوتا تو معاشرے کی حالت اعتدال پر نہیں آ سکتی. حقوق و فرائض کا مسئلہ بڑا اہم اور تشریح طلب دور حاضر میں لوگوں کی اکثریت ان حقوق و فرائض سے نابلد ہے، نا آشنا ہے. لہذا اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے بنگلور دروس کے ذمہ داران نے یہ خواہش ظاہر کی کہ ان حقوق و فرائض کی وضاحت ہونی چاہیے. اس مسئلے کی وضاحت کے لیے میری نظر ہمارے فضیلۃ الشیخ معاصر عالم مشہور و معروف پاکستان کے حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ کی کتاب پر پڑھی. حقوق و فرائض کے نام سے جو آپ کی بہترین اور عمدہ تصنیف ہیں، جس میں آپ نے حقوق و فرائض کی عمدہ تشریح فرمائی ہے، تو بنیادی حقوق و فرائض کی وضاحت سیریز کی شکل میں انشاءاللہ پیش کیا جائے گا اور دیگر مراجع و مصادر سے بھی انشاءاللہ حسب ضرورت بھرپور استفادہ کیا جائے گا. فرائض کی یہ جو سیریز ہیں اس کو اگر آپ ڈائریکٹ سننا چاہتے ہیں اور اس سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں تو یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں اور نیچے دیے گئے نمبر پر آپ واٹس ایپ کر کے اس سے بھرپور استفادہ کر سکتے ہیں. تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بنیادی حقوق و فرائض جو ہم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عائد ہیں، مقرر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جن حقوق کو ادا کرنا ضروری ہیں، لازمی ہیں، اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائیں، اور جو باتیں ہم سنیں گے اللہ تعالی اس کو دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق و سعادت عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.